अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट इंफॉर्मेटिव चैनल साकिब इन्फो से मैं हूं शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है कोयटा। कोयटा पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान का सदर मुकाम और सबसे बड़ा शहर है। कोयटा बलूची वर्ड कोयता से निकला है, जिसके लुग़वी माना वादी के हैं। कोयटा शहर सतह समंदर से तकरीबन 1700 मीटर से 1900 मीटर के दरमियान बुलंदी पर वाक़े है। अपने बेहतरीन मयार के फलों की पैदावार के लिए मशहूर ये शहर बुनियादी तौर पर खुश्क पहाड़ों में घिरा हुआ शहर है, जहां सर्दियों में सर्दी और शदीद बर्फबारी होती है। अगर बात की जाए कोयटा के जोग्राफिया की, तो कोयटा 30.2 डिग्री नॉर्थ और 67 डिग्री मशरक पर वाक़े है। चारों तरफ से पहाड़ों से घिरी हुई वादी है। सर्दियों में शदीद सर्दी पड़ती है। यह अफ़गानिस्तान के शहर कंधार से करीब है। ये कराची के शुमाल मशरक में और इस्लामाबाद के जनूब मगरिब में वाक़े है। बज़रिया रेल इसका कराची से फासला 863 किलोमीटर और लाहौर से फासला 1170 किलोमीटर है। लाहौर से फ़िज़ाई फासला सिर्फ 700 किलोमीटर है, मगर दरमियान में कोहे सुलेमान के आने की वजह से पहले रोहड़ी जाना पड़ता है, इसलिए रेल का रास्ता ज़्यादा तवील है। सिर्फ 50 किलोमीटर के फासले पर वादी पिशीन वाक़े है, जो नहायत ज़रखेज़ है। अपने फलों और कारेजात की वजह से मशहूर है। हुन्ना झील कोयटा से शुमाल की तरफ तकरीबन 10 किलोमीटर के फासले पर वाक़े है। अगर बात की जाए कोयटा की आबो हवा की, तो यहाँ गर्मियों में मौसम शदीद गर्म यानी 46 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है और सर्दियों में शदीद सर्दी पड़ती है। मौसम गर्मा का इख्तिताम सितंबर की इब्तदा से हो जाता है। यहाँ आमतौर पर सर्दियों में दर्जाए हरारत मनफी में चला जाता है, मगर 18 जनवरी 1970 में इस शहर ने अपनी तारीख की सबसे सर्द तरीन टेम्परेचर को देखा था, जब यहाँ दर्जाए हरारत मनफी 18.3 डिग्री को छू गया था। अगर बात की जाए कोयटा की तारीखी हैसियत की, तो कोयटा को शालकोट के नाम से भी तारीख में पुकारा जाता है, जिसका लुग़वी माना है किला। ख्याल है कि ये नाम किसी किले की वजह से नहीं, बल्कि इस वजह से पड़ा कि कोयटा चारों अतराफ से पहाड़ों में घिरा हुआ शहर है, जिससे वो कुदरती किला बन गया है। इसके अतराफ में जो पहाड़ हैं, इनके नाम चिल्तन, जरगून और महरदार हैं। सब पहाड़ बुनियादी तौर पर खुश्क हैं। कोयटा एक कदीम शहर है, जिसके वजूद का सबूत 6ठी सदी ईस्वी से मिलता है। उस वक्त ये ईरान की सासानी हुकूमत का हिस्सा था। 7वीं सदी ईस्वी में जब मुसलमानों ने ईरान फतह किया, तो ये इस्लामी सल्तनत का हिस्सा बन गया। 11वीं सदी ईस्वी में महमूद गजनवी की फतूहात में कोयटा का जिक्र मिलता है। इसके बाद एक ख्याल के मुताबिक कांसी कबीला के अफराद ने तख्ते सुलेमान से आकर कोयटा में बड़ी तादाद में सुकूनत इख्तियार की। 1543 ईस्वी में मुगल शहनशाह हुमायूं जब शेरशाह सूरी से शिकस्त खाकर ईरान की तरफ फरार हो रहा था, तो यहाँ कुछ अरसा कयाम किया। जाते हुए अपने बेटे अकबर को यहाँ छोड़ गया, जो 2 साल तक यहीं रहा। 1556 तक कोयटा मुगल सल्तनत का हिस्सा रहा, जिसके बाद ईरानी सल्तनत का हिस्सा बना। 1595 ईस्वी में दोबारा शहनशाह अकबर ने कोयटा का अपनी सल्तनत को हिस्सा बना दिया। 1730 के बाद ये रियासत कल्लात में शामिल रहा। 1828 में एक यूरोपी मुसाफिर के मुताबिक कोयटा के इर्द गिर्द मट्टी की एक बड़ी दीवार थी, जिसने इसे एक किले की शक्ल दे दी थी। इसमें तकरीबन 300 घर आबाद थे। 1828 और उसके बाद कोयटा का जायजा लेने के लिए कई अंग्रेज मुसाफिर
کوئٹہ آئے جن کا مقصد انگریزوں کو معلومات مہیا کرنا تھا۔ 1839 کی پہلی برطانوی افغان جنگ کے دوران انگریز نے کوئٹہ پر قبضہ کر لیا۔ 1876 میں اسے باقاعدہ برطانوی سلطنت میں شامل کر لیا گیا اور رابرٹ گرو سینڈیمن کو یہاں کا نمائندہ سیاسی یعنی پولیٹیکل ایجنٹ مقرر کیا گیا۔ اس دوران بلوچ قبائل کے افراد بڑی تعداد میں کوئٹہ میں آباد ہوئے۔ انگریزوں نے کوئٹہ کو ایک فوجی اڈے میں تبدیل کر دیا، چنانچہ اس دور میں کوئٹہ کی آبادی میں بہت زیادہ اضافہ ہوا جو 1935 کے مشہور زلزلے تک جاری رہا۔ اگر بات کی جائے 1935 کے زلزلے کی تو 31 مئی 1935 کو کوئٹہ میں ایک بڑا شدید زلزلہ آیا جس نے پورے شہر کو آنن فانن مٹی کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا۔ ایک اندازے کے مطابق 40,000 افراد چند سیکنڈ میں ہلاک ہو گئے۔ اس قیامت خیز زلزلے نے کوئٹہ کو بالکل تباہ و برباد کر دیا اور شہر میں کوئی عمارت نہ چھوڑی۔ یہ زلزلہ رچرڈ کے معیار کے مطابق 7.1 کی شدت کا تھا۔ اس کا شمار جنوبی ایشیا کی تاریخ کے 4 بڑے ترین زلزلوں میں کیا جاتا ہے، جس کے بغیر کوئٹہ کی تاریخ نامکمل ہے۔ اس زلزلے کے بعد کوئٹہ کی تعمیر نو ہوئی مگر تمام عمارات یک منزلہ تھی۔ اس کے علاوہ برطانوی لوگوں نے چونکہ اپنے فوجی اڈے افغانستان کی سرحد کے ساتھ بنا لیے تھے، اس لیے انہوں نے کوئٹہ کی تعمیر نو میں کوئی دلچسپی نہ لی۔ لیکن کوئٹہ چونکہ افغانستان اور ایران کے تجارتی راستے پر تھا، اس لیے آہستہ آہستہ اس نے اپنی حیثیت دوبارہ مستحکم کر لی۔ اس کی تجارت افغانستان کے ساتھ چمن کے راستے اور ایران کے ساتھ نوشکی، دال بدین اور تافتان کے راستے دوبارہ شروع ہو گئی۔ اگر بات کی جائے آزادی کے بعد کی تو 1947 میں پاکستان کی آزادی کے بعد کوئٹہ بلوچ علاقے کا صدر مقام تھا۔ بعد میں جب بلوچستان کو صوبہ بنایا گیا تو اس کی یہ حیثیت برقرار رہی۔ یہ اپنے پھلوں کی تجارت اور کرومائٹ کی کانوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ سطح سمندر سے 5000 فٹ کی بلندی پر ہونے کی وجہ سے پرفضا مقام ہے۔ سیاحت نے یہاں بہت ترقی کی ہے، خصوصاً زیارت جو کوئٹہ سے قریب ہے۔ پاکستان کے پہلے گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح کا پسندیدہ مقام تھا۔ صوبائی دارالحکومت ہونے کی وجہ سے بہت سے دفاتر قائم ہوئے ہیں اور صوبائی اسمبلی بھی متحرک رہتی ہے۔ 1979 کے افغان مسئلہ کے بعد افغانستان کے لوگوں کی تعداد ہزاروں میں مہاجرین کی شکل میں کوئٹہ شہر میں پہنچ گئی، جس کی وجہ سے اس شہر کی شکل بدل چکی ہے، جرائم کو فروغ مل چکا ہے۔ آبادی میں اس اضافے کی وجہ سے کوئٹہ اب بہت پھیل گیا ہے۔ شہر کے ارد گرد کافی نئی آبادیوں نے جنم لیا ہے۔ یہ پاکستان کا 9ویں نمبر پر بڑا شہر ہے جس کی آبادی 6 لاکھ کے قریب ہو چکی ہے۔ اس میں افغان مہاجرین شامل نہیں ہیں۔ کوئٹہ کو پاکستان کے دیگر علاقوں سے ملانے کے لیے 1600 کلومیٹر طویل ریلوے لائن موجود ہے۔ اس کے علاوہ ایران کے شہر زاہدان سے ایک ریلوے لائن آتی ہے۔ کراچی اور کوئٹہ کے درمیان ایک سڑک براستہ سبی، جیکب آباد اور سکھر پہلے موجود ہے اور ایک نئی سڑک کوئٹہ کو براستہ مستونگ، کلات، خزدار اور لسبیلا ملاتی ہے۔ بہاولپور اور ملتان کے لیے بھی براستہ سڑک اچھا راستہ موجود ہے۔ کوئٹہ کی اہمیت پاکستان میں گوادر کی بندرگاہ کی تعمیر کے بعد مزید بڑھ گئی ہے، لیکن اس وجہ سے یہ استعماری طاقتوں کی نظروں میں سازش کا گڑھ بن چکا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری کوئٹہ کی یہ پسندیدہ معلومات ضرور اچھی لگی ہوں گی۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک شیئر کر کے اپنی پسندیدگی کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ شبیر احمد کو اجازت دیجئے، پھر حاضر ہوں گے کسی اور سٹی کے تعارف کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔